بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جنت اور جہنم کا مختصر تعارف۔ جنت نہایت ہی آرام کی جگہ ہے، اس میں صرف وہی لوگ جائیں گے جو مسلمان ہیں۔ جنت میں اللہ تعالیٰ نے ایسی نعمتیں تیار کر رکھی ہیں جو نہ کسی آنکھ نے دیکھیں، نہ کسی کان نے سنی، اور نہ ہی کسی انسان کے دل میں اس کا کبھی خیال گزرا۔ اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ جنت میں جو شخص سب سے نچلے درجے میں ہوگا، وہ اپنے باغات، اپنی بیویاں، اپنی نعمتیں، خدام اور تخت وغیرہ دیکھے گا تو وہ 1000 سال کی مسافت پر پھیلے ہوئے ہوں گے۔ جنت کی ایک اینٹ چاندی کی اور ایک اینٹ سونے کی ہے، اس کا گارا خالص مشک کا ہے اور مٹی زعفران کی ہے۔ جنت میں جنتی ہمیشہ رہیں گے اور وہاں انہیں کبھی موت نہیں آئے گی۔ جنت کی سب سے بڑی نعمت اللہ تعالیٰ کی ایسی رضامندی اور خوشنودی ہے جس کے بعد وہ کبھی ناراض نہیں ہوگا۔ جہنم نہایت تکلیف کی جگہ ہے جو کافروں اور مشرکوں کے لیے تیار کی گئی ہے، جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے، جبکہ بعض مسلمان جو گنہگار ہوں گے اللہ تعالیٰ ان کو ایک نہ ایک دن جہنم سے نکال لے گا۔ ہر وہ شخص جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا اسے جہنم سے نکال لیا جائے گا۔ دنیا کی آگ جہنم کی آگ کا 70واں جز ہے، گویا جہنم کی آگ دنیا کی آگ سے 69 گنا زیادہ تیز ہے۔ جہنم میں جسے سب سے کم درجے کا عذاب ہوگا اس کے پاؤں میں آگ کی جوتیاں پہنائی جائیں گی، جس کی وجہ سے اس کا دماغ ہنڈیاں کی طرح کھولتا ہوگا۔ حالانکہ یہ سب سے ہلکا عذاب ہوگا، لیکن وہ سمجھ رہا ہوگا کہ اسے سب سے زیادہ عذاب ہو رہا ہے۔ جہنمی جہنم میں ہمیشہ رہیں گے اور وہاں کبھی موت نہیں آئے گی۔ اسی لیے اللہ سے دعا کریں، اللہ تعالی ہمیں ایسے اعمال کی توفیق دے جس کے کرنے سے ہم جنت میں پہنچ جائیں، اور ایسے اعمال سے اللہ تعالی ہماری حفاظت کرے جس کے کرنے سے اللہ ناراض ہو اور ٹھکانہ جہنم بن جائے۔ آپ دیکھ رہے ہیں MARB دینی معلومات یوٹیوب چینل۔ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام اور ٹیلی گرام پر آپ ہمیں فالو کر سکتے ہیں۔ ہماری ویڈیوز آپ اپنے چینل پر ڈال سکتے ہیں، ہماری طرف سے اجازت ہے۔ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنے واٹس ایپ سے اپنا نام اور فل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر ہمارے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں، اور ہمارا کام پسند آئے تو گوگل پے، فون پے یا بینک اکاؤنٹ کے ذریعہ مدد کر سکتے ہیں۔